अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, वाचिंग न्यूज़ है। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, आज की अफसोसनाक खबर यह है कि सरहद पार बाड़ लगाने में मसरूफ पाक फौज के 3 अहलकार दहशतगर्द हमले में शहीद हो गए। ये हमला 60 से 70 दहशतगर्दों ने अफगानिस्तान में अपने बेस कैंपों से किया और हमारी बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान को कई अतराफ से दुश्मन का सामना है। पाकिस्तान दोहरे महाज पर जंग लड़ रहा है, इवन राइट नाउ एज वी स्पीक। एक तरफ ज़मीनी तो दूसरी तरफ नैरेटिव्स की जंग है, 5th जनरेशन वॉरफेयर, पाकिस्तान के इमेज की जंग है। अब से कुछ देर कबल अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्शन कमेटी 1267 में मसूद अजहर को दहशतगर्द करार दिया जाना, ये भी आज की बड़ी खबर। किसी हद तक तो ये भारत की सफारती कामयाबी से कहा जा सकता है कि चीन को मसूद अजहर का नाम दहशतगर्दों की फेहरिस्त से अलग रखने के दरीना मौक़िफ़ से हटना पड़ा। मगर कीप इन माइंड, ये बड़ी गहरी मुशावरत के बाद, पाक चीन मुशावरत के बाद ये फैसला किया गया। पाकिस्तान की सफारती, खारजी और इखलाकी कामयाबी ये है कि भारत मसूद अजहर को कश्मीर की तहरीक और पाकिस्तान के इदारों से जोड़ने में नाकाम रहा है। भारत को अपनी स्टेटेड पॉलिसी से पीछे हटना पड़ा है। भारत पाकिस्तान को कश्मीर में दहशतगर्दों की पुष्पनाही से जोड़ने में सरहन नाकाम हुआ है और नेशनल एक्शन प्लान के मुताबिक पाकिस्तान की पॉलिसी में भी एक मेजर शिफ्ट दिखाई दे रहा है। पाकिस्तान ना तो अब किसी दहशतगर्द को ओन करेगी, ना ही कोई दहशतगर्द पाकिस्तान में पनाह लेगा, ना इनको असासा बनाया जाएगा। माजी में भारत ये कोशिश 4 बार 2008 से लेके 2019 तक 4 बार कर चुका है, बाकायदा तौर पे 2008 में, 2016 में, 2017 और 19 में, मगर चीन हमेशा रुकावट बना है। नाज़रीन, मसूद अजहर चूंकि पाकिस्तानी शहरी हैं और अगर किसी मुल्क के शहरी का नाम ग्लोबल लिस्ट में डाल दिया जाए तो मुल्क 3 अहम इक़दामात एक मुल्क को उठाने पड़ते हैं, उसका पाबंद होता है। नंबर 1, इस शख्स की नकलो हरकत जो है, नकलो हमल में भी और ख़ुसूसन गैर मुल्कों के दौरों पर पाबंदियाँ लगा दी जाती हैं, ट्रैवल बैन्स ये आयद करने होते हैं। नंबर 2, इसके असासों को मुंजमद करना होता है, व्हाट यू कॉल एसिड फ्रीज। और नंबर 3, एन आर्म्स एम्बार्गो, यानी कि शख्स पर असलहे की नुमाइश पर पाबंदी आयद करना होगी। अब इससे पहले मुंबई हमलों के बाद हाफिज़ मोहम्मद सईद, ज़कीरुर रहमान लखवी समेत 139 पाकिस्तानी शहरियों को इसी फहरिस्त में शामिल किया गया है। तो बहरहाल गो के a lot of this has to do with the Dawn leaks, the infamous Dawn leaks as well, जिस तरह आपको याद होगा। मगर ये कहना भी गलत ना होगा कि एट ऑल लेवल्स ये पाकिस्तान की कामयाबी है, गिवन द फैक्ट कि कश्मीर एक इंडिजिनस मूवमेंट है, इसको रिमूव कर दिया गया है इस UN रेजोल्यूशन से, हमारे इदारों का नाम इसमें मौजूद नहीं है। सो एक सिंबॉलिक विन फॉर इंडिया इफ़ यू मे, एब्सोल्युटली, बट नथिंग मोर देन दैट। आज की एक और बड़ी खबर की तरफ, यानी कि आप जानते होंगे कि 1996 में कोई शायद सोच भी नहीं सकता था कि लाहौर में जिस नई सियासी पार्टी की दाग बेल डाली जा रही है वो शायद आगे चलकर ना सिर्फ मुल्क की सबसे बड़ी जमात बन जाएगी, बल्कि वो स्टेटस को के बड़े बड़े बुर्ज उलट के बरसरे इक़्तिदार भी आ जाएगी। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 23 साला तारीख एक जहद मुसलसल है। फलाही रियासत के क़याम की स्टेटस को ताराज करने, इंसाफ का बोलबाला होने और बदउनवानी का खात्मा करने की जद्दोजहद। पॉलिटिक्स आप इसलिए कर रहे हैं कि आप समझते हैं कि ये मुल्क रहने के काबिल ही नहीं रहेगा अगर हम जद्दोजहद ना करें मुल्क बचाने की। वो है ही सिर्फ पॉलिटिक्स में, यानी आप तब्दीली सिर्फ पॉलिटिकल ला सकते हैं। मैं इस नतीजे पे आ गया कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स माफियाज के हाथ में। ये सिर्फ आते हैं पैसा बनाने के लिए, बिजनेस करने के लिए और पैसा बाहर भेजने के लिए, और लोगों को पागल बनाते हैं। इनका मुकाबला करने के लिए मैं पॉलिटिक्स में आया था, मिशन समझ के। ये कोई मेरा शौक नहीं है, मुझे कुछ दे नहीं सकती, मुझे तो अल्लाह ने सब कुछ दे दिया। ये है अपने मुल्क के लिए, और पॉलिटिक्स मेरी की एंड क्या है? पाकिस्तान को फलाई रियासत बनाना। इब्तदाई 6 साल की मेहनत शाका का नतीजा 2002 के इलेक्शन में सिर्फ एक नशिस्त पर कामयाबी की सूरत मिला। परवेज मुशर्रफ के सदारती रेफरेंडम में साथ दिया, मगर जल्द ही परवेज मुशर्रफ से राहें जुदा कर लीं। परवेज मुशर्रफ से अलहदगी से मुतल्लिक कई कहानियां हैं, मगर परवेज मुशर्रफ का मौक़िफ़ कुछ और है। उन्होंने कहा था कि 4-5 सीटें इनकी हैं, वो दे दें। मैंने इनको ऑफर किया को 8-10 डबल करके। He thought that there is a groundswell and he needed about 90 to 100. Now there was a lot of difference between. तो इमरान खान ने आपसे 100 सीटें मांगी थी? Yes, 92. He said thought that इतना उनके सपोर्ट है, which was not correct. On ground ये बात नहीं थी, तो उसकी वजह से वो अलग हो गए।
इब्तदाई तौर में सियासत में मिसफिट खान साहब के मगर पुख्ता इरादे मुतज़लज़ल ना होए। अज़म वही क्रिकेट के मैदान जैसा ही कि सियासी मैदान में भी आखिरी बॉल तक लड़ूंगा। 27 दिसंबर 2007 को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हो गई। ऑल पार्टीज डेमोक्रेटिक मूवमेंट के बड़े इत्तेहाद के जिसमें मुत्तहिदा मजलिस अमल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी शामिल थीं, इस इत्तेहाद ने 2008 के इलेक्शन का बॉयकॉट कर दिया। बादशाह दीगर जमातें तो अपने फैसले से पीछे हट गईं, मगर तहरीक इंसाफ बॉयकॉट के फैसले पर कायम रही। जरदारी साहब के 5 साल दौरे हुकूमत में पीपल्स पार्टी के बदउनवानी और करप्शन के हवाले से होशरुबा स्कैंडल सामने आए तो खान साहब ने करप्शन के खात्मे का अलम बुलंद कर दिया। कोई एक करप्शन जिसने पाकिस्तान को तबाह कर दिया, हम आपको करप्शन का मुकाबला करके दिखाएंगे। सबसे बड़े ये बड़े बड़े मगरमच्छों को हम इंसाफ के कटारे पे खड़ा करेंगे। सियासी घाक पीटीआई का मजाक उड़ाते थे। कोई ये यकीन करने को तैयार ही नहीं था कि पीटीआई कभी बरसर इक़्तिदार आ भी सकती है या खान साहब मुल्क के वजीर आजम बन भी सकते हैं। ये 15-16 साल सबसे मुश्किल पॉलिटिक्स की है। लोग मजाक उड़ाते थे, हंसते थे लोग। शर्म आती थी? नहीं, घर वाले कहते थे कि किधर लग गए इमरान, लेकिन जब तक मैं यहाँ पहुंचा था तब तक मैं पहले काफी एक बड़े जिंदगी के स्ट्रगल से निकल चुका था, तो मेरे लिए ये स्ट्रगल करना फिर मुश्किल नहीं था। इंसाफ, अमन, खुशहाली और करप्शन का खात्मा मंशूर का हिस्सा। तब्दीली की ये हवा चली तो फिर 2011 में कौम ने वो मंजर भी देखा कि जब 30 अक्टूबर 2011 को मीनार पाकिस्तान पर अवाम का सुनामी निकल आया। और ये यकीन मानिए नाजरीन कि इमरान खान साहब को एक नहीं, दो नहीं, बहुत से लोगों ने कहा कि एक बार फिर सोच लीजिए, वो मैदान भरना आसान काम नहीं है। लेकिन इंसानों के समंदर ने ना सिर्फ मुस्तकबिल की सियासत का तयन कर दिया बल्कि ताकत के बड़े बड़े ऐवानों में खुलबुली मचा दी। सुनामी की ये लहरें उठीं तो फिर मुल्क के तूलो अर्ज में फैल गईं। दिसंबर 2011 में कराची के जलसे ने तब्दीली पर मोहर तस्दीक सब्त कर दी। तवील जद्दोजहद की इस कहानी का सबसे खुशनुमा, हैरान कौन या मुतासिर कौन पहलू नौजवान नस्ल, द यूथ ऑफ पाकिस्तान की तरगीब थी। पाकिस्तान की तारीख में कौम ने पहली बार यह मंजर भी देखा कि नौजवान मर्द और खवातीन नए पाकिस्तान की जद्दोजहद में अमलन शरीक हुए। इलेक्शन में 23% नौजवान वोटर्स की शमूलियत भी सामने आई। इस जद्दोजहद का नतीजा ठहरी। अब इस मकबूलियत के बावजूद अनफॉर्चुनेटली वफाक में नून लीग बरसर इक़्तिदार आ गई। खान साहब शौक में रह गए। शान साहब ने धांधली भी उसके बाद पुकारा, मगर तब तारीख में पहली बार खैबर पख्तूनख्वा की अवाम ने रवायती सियासत को खैराबाद कहा और तहरीक इंसाफ जैसी नई जमात ने क्लीन स्वीप कर दिया। 5 साल में खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ ने अपने तय रिफॉर्म्स की बहुत कोशिशें की, जिसमें पटवारी निज़ाम, पुलिस इस्लाहात से लेकर नया निज़ाम मुतारिफ करवाया। हस्पतालों में गरीबों के इलाज को यकीनी बनाने की कोशिश की। सरकारी स्कूलों की तजदीद नौ से 34,000 तलबा को प्राइवेट स्कूलों से निकाल कर सरकारी स्कूलों में मुंतकिल कर दिया। बेपनाह मकबूलियत के बावजूद तहरीक इंसाफ की 2013 में शिकस्त पर धांधली का इशू उठा और 4 हल्के खोलने का मुतालबा हुआ, मगर मियाँ साहब के कानों पर जूं तक न रिंगी। धांधली के खिलाफ मुल्कगीर एहतजाज शुरू हुआ और फिर बात लॉन्ग मार्च और धरने तक आन पहुंची। बुनियाद रखेंगे जहां इंसाफ की आवाज जल को मिटा देगी, जहां इज्जत का पैमाना दौलत नहीं किरदार होगा। नाज़रीन, 126 दिन तक तवील धरने ने तारीख तो रकम कर दी। हिसाब शिकन इस फिजा में इमरान खान ने बहुत गलतियां की। एक तो वजीर आजम का इस्तीफा मांग कर खुद को सियासी गली के कोने में ला खड़ा किया। सिविल नाफरमानी की तहरीक, बिजली के बिल फाड़ने, अंपायर की उंगलियों का इशारा मिलने की बातें और ओए जैसे अलकाबात को सियासत की रवायत बना दिया। इमरान खान का एक नामवर खिलाड़ी से सियासतदान तक का सफर बेशुमार स्कैंडल्स, इखलाकी और सियासी उतार चढ़ाव से भरपूर रहा, मगर अवाम का शायद इश्क ही कुछ ऐसा कि 7 खून माफ किए, बार बार किए।
اور سیاسی بلوغت اپنی جگہ، مگر اس قوم نے پہلی بار شاید کسی معاشی کرپشن سے مبرہ کسی پولیٹیشن کو پایا تو ہر چیز نظر انداز کرنے کی ٹھان لی. مگر انفارچونیٹلی ان دا پروسیس سوسائٹی کے اندر اتنی پولرائزیشن ہوئی کہ آج ایز وی اسپیک انصافین دوسرے انصافین کو برداشت کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. کراچی کے اندر حال ہی میں ان کے بڑے جلسے کے اندر کوئی سٹیج پہ نہ چڑھ سکا لڑائیوں کے باعث. بہرحال اے پی ایس پشاور کے سانحے سے بند گلی کا دروازہ تو کھل گیا خان صاحب کے لیے، لیکن پینما کرپشن میں میاں نواز شریف کا نام سامنے آنے پر تحریک انصاف کو نئی جلا ملی. کرپشن کے خاتمے کے خلاف پی ٹی آئی کے نظریے کو تقویت ملی اور یوں وہ تبدیلی کے جس کا خواب 1996 میں خان صاحب نے دیکھا تھا اس کی تعبیر نظر آنا شروع ہو گئی. سپریم کورٹ میں لگے پینما کرپشن کے بڑے مقدمے میں تحریک انصاف نے کھل کر جنگ لڑی. ناظرین، وہ پینما مقدمہ کہ جو ایک مرحلے پر آخری سانسیں لینے لگا تھا، عمران خان نے اسے زندہ رکھا. نتیجے میں میاں صاحب تاحیات نااہل ہوئے اور جیل مقدر ٹھہری. 2018 کے الیکشن میں کرپشن کا خاتمہ بنیادی نقطہ صاف چلی شفاف چلی کہ پارٹی ترانوں نے عوام کے کانوں میں ہی نہیں دلوں میں بھی رس گھولا. انصافیئنز اور پرجوش ہوئے اور یوں وہ دن آ گیا کہ جب تحریک انصاف کو اس کی طویل ترین جدوجہد کا ثمر مل گیا. لیکن a big but ناظرین، اس ثمر کے پیچھے تاریخ کی بدترین پولیٹیکل انجینئرنگ کا کمال بھی تھا اور الیکٹیبلز کے چناؤ کا شرمناک اقدام بھی. لیکن بالآخر خان صاحب کالی شیروانی پہن کر ملک کے وزیر اعظم بن گئے. کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا کہ بحیثیت وزیر اعظم پاکستان میں اپنے فرائض وقار منصبی. اب مرحلہ تھا کچھ کر دکھانے کا، پرانے پاکستان کی جگہ نیا پاکستان بنانے کا. مگر بدقسمتی سے ابتدائی 9 ماہ میں ہی خان صاحب اپنے کئی وعدوں سے پیچھے ہٹ گئے. نعرہ تھا نئے پاکستان کا، مگر کابینہ میں وہی گھسے پٹے لوگ شامل کر لیے. عزم تھا قاتلوں ڈاکوؤں اور چوروں سے ہاتھ نہ ملانے کا، مگر متحدہ اور کاف لیگ کو گلے لگا لیا. وہ 35 پنچر جو دھاندلی کے خلاف بڑا ثبوت تھے پھر وہ سیاسی بیان ہو گیا. پینما مقدمے میں جس کمیشن کا مطالبہ تھا بعد ازاں اسی کمیشن الیکشن ریفارمز کے حوالے سے کہ بننے پر بھی ایک بوائیکاٹ کی دھمکی بھی ہم نے دیکھی. وعدہ تھا خود مختار قوم کے لیے قرض کی بھیک نہ مانگنے کا، مگر دوست ملکوں کے ساتھ ساتھ اب ماتھا آئی ایم ایف کی دہلیز پر ٹکا ہے. عہد تھا کہ پولیس سیاسی اثر و رسوخ سے پاک کر دی جائے گی، مگر آئی جیز اور ڈی پی اوز کی تبدیلیوں نے تبدیلی کو گہنا دیا. سیاسی اثر و رسوخ اور دباؤ اور پریشر سے پاک پنجاب پولیس کے لیے ناصر دورانی کا چناؤ خوب تھا، مگر وہ بھی استعفیٰ دینے پر مجبور ہو گئے اور جاتے جاتے کسی نے روکا بھی نہیں انہیں. اسد عمر جیسے جن پتوں پر تکیا تھا وہی پتے اب انہیں ہوا دینے لگے. تبدیلی کے سونامی کے سامنے اب مسائل کا طوفان ہے. معاشی بھور میں پھنسی ناؤ کو لنگر انداز کرنا ہے somehow or another. یہ چیلنج بھی ہے. احتساب کے شروع کردہ سسٹم میں بڑے بڑے چوروں اور ڈاکوؤں کا حساب بھی لینا ہے اور خود کو خود مختار نیب پر اثر و رسوخ سے بچانا بھی اور اپنی ہی صفوں سے کرپٹ عناصر کا محاسبہ بھی. چیلنج دامن پر لگے اسٹیبلشمنٹ کے داغوں کا صفایا بھی ہے. بزدار صاحب کو وسیم اکرم پلس ثابت کرنا بھی ہے اور مہنگائی میں پستی غریب عوام کے مسائل کو بھی کہیں نہ کہیں جا کے کبھی نہ کبھی اب ایڈریس کرنا پڑے گا. اسی حوالے سے آج بات کریں گے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے. وقفے کے بعد آپ کو بلیغ الرحمان صاحب جو اپنی اہلیہ کھو گئے کل ہی ایک حادثے کے اندر اور اپنا جوان بیٹا بھی، اس کی کہانی اور اس سسٹم کا اصل نوحہ بھی سنائیں گے. خوش آمدید کہتے ہیں عثمان ڈار صاحب کو، تحریک انصاف کے اسپیشل اسسٹنٹ ہیں ٹو دا پرائم منسٹر. ہمارے ساتھ ملک احمد خان صاحب بھی موجود ہیں پی ایم ایل این سے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. A very short break, we're going to be right back. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. ملک احمد خان صاحب، 23 سال کا سفر صاف چلی شفاف چلی اور پھر چل ہی پڑی پاکستان میں. آج خان صاحب نے بھی ہنستے ہوئے کہا بن گیا ہوں وزیر اعظم، جب لوگوں نے نعرے لگائے وزیر اعظم عمران خان. مجھے بتائیے گا سر، آج ساتھ ساتھ ایک دفعہ پھر متنبع کیا کہ این آر او نہیں ملنا. مشرف کے 2 این آر اوز کی وجہ سے 600 ارب کا قرضہ چڑھ چکا ہے. اللہ کو جواب دے ہوں کسی صورت کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں کروں گا اپوزیشن کے ساتھ. جی شکریہ مہر. دیکھیں، مجھے وزیر اعظم کی اس بات سے پہلے تو میں سمجھتا تھا کہ ان کا رائٹ ہے، وہ کوئی بھی پوزیشن لے سکتے ہیں اور اس پہ بات کر سکتے ہیں، لیکن اب مجھے تھوڑا اعتراض ہونے لگا. اس لیے اعتراض ہونے لگا ہے کہ این آر او دینا اور پھر اس کے بعد عدالتوں کے اس اختیار کو یہ کہنا کہ میں نہیں دوں گا، تو عدالتوں کے اختیار کو چیلنج کرنے کے مترادف ہے یا ان کو انفلوئنس کرنے کے کم و بیش یہ بات اس کا تاثر یہ ابھرے گا
کہ یا تو اگر کورٹ کوئی ریلیف دے گی تو یہ تصور کیا جائے گا کہ کوئی NRO ہو رہا ہے، یا پھر یہ کوئی مقتدر قوتیں ہیں جو کہ وزیر اعظم کو بھی کچھ کہہ سکتی ہیں، یہ تاثر ابھرے گا، یا پھر کوئی NRO وہ ہے جو ڈائریکٹلی پرائم منسٹر خود دیں گے. یہ کئی سوال. ڈو یو تھنک یہ تقویت دیتا ہے کل کے خورشید شاہ صاحب کے بیان کی کہ ڈھال بنا کے خان صاحب کو استعمال کیا جا رہا ہے، اور محسن داوڑ کی کہ ایک ہائیبرڈ مارشل لا ہے اور اس کو ہم نے وٹنس کر لیا ملک میں؟ دیکھیں میں تو تھوڑا بہت ایک رتھلس قسم کا پریگمیٹسٹ ہوں، میں بہت زیادہ آئیڈیولوگ بندہ نہیں ہوں جی. مجھے تو پاکستان کی بہتری سے زیادہ غرض ہے. مجھے پتہ ہے کہ اس سچویشن میں کیسے اور کن حالات میں فارورڈ ٹوگیدر کے نیریٹو کو پش کیسے کیا جانا ہے. میری عمران خان سے یہ توقع تھی کہ یہ تھوڑی ایک اپنی پولیٹیکل ریزننگ کو ایکنالج کروانے کے بعد یہ ضرور اس بات کا احساس کریں گے کہ پولرائزیشن سوسائٹی کو ایٹ دا اینڈ لے کر کہاں جاتی ہے. یہ آج وہ ملک کے وزیر اعظم ہیں، ان کو پتہ ہونا چاہیے. اور سیاسی بنیاد کی یہ تقسیم جو کہ مخالفت سے بڑھ کر دشمنی کی طرف جاتی نظر آتی ہو، اور اس حد تک اس کے اندر ہیٹ سپیچ کا عنصر آ جائے، یہ زہر قاتل ہے. یہ اس حد تک سر میں نے تو ابتدائی میں کہا انصافین دوسرے انصافین کو ہی ابھی برداشت نہیں کر رہا. یوم تاسیس ان کا جو کراچی میں ہوا ہے اس کے اوپر آپ نے دیکھا ہے کسی کو چڑھنے نہیں دیا تقریر کرنے، دو گروہ بن گئے. چاہے میری الیکشنز میں شکست کے نتیجے میں حکومت بنی تھی، لیکن میں ایک سیاسی کارکن ہونے کی حیثیت سے تبدیلی کو دیکھنا چاہتا تھا کہ اگر یہ واقعی عمران خان یہ چینجز دے سکتے ہیں اس ملک کے اندر جن کا وہ انہوں نے کلیم کیا تھا. بڑے ٹال کلیمز تھے، میرا اندازہ تھا کہ یہ ٹال کلیمز ہیں، یہ شاید پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہوں گے جو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس انداز میں چیزوں پہ کر لوں گا. 9 مہینے میں پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے، یا آپ کو لگ رہا ہے اگلے 5 ماہ تک بھی پاسبل نہیں ہوں گے؟ میں کیسے کہ پاسبل نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں پرائم منسٹر کی سٹیٹمنٹ پولیٹیکل کنزمپشنز کے لیے نہیں ہوتی. پرائم منسٹر کی سٹیٹمنٹ مینز بزنس. اگر بطور اپوزیشن لیڈر کے جب وہ انکمبنٹ ڈسپنسیشن کو چیلنج کر رہے تھے اور تب وہ اپنا ویژن دے رہے ہوں اور کہیں کہ میں 50 لاکھ گھر بناؤں گا، تو تب مجھے بودرنس نہیں تھی. لیکن جب بحیثیت وزیر اعظم وہ کہیں گے تو میں نے شماریات کی رپورٹ منگوائی، اور شماریات کی رپورٹ سے مجھے پتہ چلا کہ لاہور اور کراچی ان دونوں کے ملا کر 43,53,700 گھر ہیں، دونوں کے پکے گھر ان 2 بڑے شہروں میں. تو کیا وزیر اعظم شاید یہ کنسیو کر بیٹھے ہیں کہ 5 سال میں وہ اتنے بڑے 2 شہر آباد کر لیں گے؟ I fail to understand. اوکے سو اٹس ناٹ پریگمیٹک، اٹس ناٹ ریئلسٹک. اچھا مجھے 2 چیزوں سے ڈار صاحب، ایک تو ایک سے اختلاف تھا، اور ایک سے میں بہت حد تک نہیں کمپلیٹلی اگری بھی کرتی ہوں. اختلاف اس بات سے تھا، خان صاحب نے آج کہا کہ ان کے یعنی کہ اپوزیشن کے زرداری نواز شریف کے انٹرسٹ اور پاکستان کے انٹرسٹ متضاد ہیں. سر دس از نتھنگ، اٹس جس طرح دس از آلموسٹ دا سیم ایز سیئنگ کہ یہ ٹریٹرز ہیں. سر آپ نے یہ سرٹیفکیٹ بانٹنا کسی اور کا کام تھا، ادھر سے چھڑایا نہیں، آپ لوگوں نے کام شروع کر دیا ہے. جب آپ کہتے ہیں کہ کوئی ملک کے انٹرسٹ کے خلاف جا رہا ہے، ہی از نتھنگ شورٹ آف اے ٹریٹر. وہ باغی بھی ہے، وہ ٹریٹر ہے. سو ایک تو مجھے اس سے ذرا یہ جس پولرائزیشن کا ہم ذکر کر رہے ہیں یہ اس کو مزید ہوائی دے رہا ہے، اسے کم نہیں کر رہا. دیکھیں ایک تو ملک صاحب نے ساری بات کہی، چلیں اگر آپ کے اثاثے ملک سے باہر ہیں، کرپشن لوٹ مار آپ کے سامنے ہے ساری. اگر آپ بینامی اکاؤنٹس کی بات کر لیں، ٹی ٹی آپ کے پچھلے پروگرام میں تھا، بڑا ڈیٹیل پروگرام آپ نے کیا. اتنی بے رحمی سے جب آپ نے ملک کے خزانے کو لوٹا اور آپ کے سامنے جس طرح کے معاشی حالات ہیں، تو یہ ٹریٹرز کہہ لیں، بغاوت کہہ لیں یا غدار کہہ لیں، اس کی مختلف فیسز ہیں. ضروری نہیں کہ آپ نے ایک بندوق اٹھا کے ہی کوئی ملک کے خلاف بغاوت کرنی ہے. آپ یہ بھی اگر آپ غریب کے منہ سے روٹی چھین رہے ہیں، 30,000 ارب کے قرضوں کے بوجھ تلے ملک کو دبا دیا. 6,000 کے قرضے تھے 10 سال پہلے. چاہیے تو یہ تھا کہ یہ پچھلے قرضے اتار دیتے. اتنی اچھی ان کی پرفارمنس ہونی چاہیے تھی کہ 6,000 والے قرضے اتر جاتے، یہ الٹا 30,000 پہ چلے جاتے ہیں. اور 24,000 ارب کے قرضے لے کے آپ مجھے مہر بتائیں ان 10 سالوں میں عام آدمی کی زندگی پہ کوئی فرق آیا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان میں غربت کم ہو گئی ہے؟ جو جہاں بھی انہوں نے لگائے ہیں. تو ہمارا یہی ماننا ہے کہ انہوں نے جو ظلم کیا ہے اس ملک کے ساتھ، جو غداری کی ہے کہ 24,000 ارب کے قرضوں کے بوجھ تلے مزید دبا کر
عام آدمی کے منہ سے روٹی چھین لی ہے. اب جس مہنگائی کا یہ چورن بیچتے ہیں میڈیا پہ بھی بیٹھ کے 8-9 ماہ میں آپ ہی مجھے بتا رہے ہیں, ملک صاحب کو بتا رہے ہیں, مگر سر کیا یہ سرٹیفکیٹ دینا ہے غداری کا کسی کے اوپر ایک اسٹامپ لگانا ہے؟ آپ ظلم کہہ کے آگے نکل جائیں, ظلم کیا ہے, واقعی ظلم کیا ہے. یاد دلاتے رہیں گے ان کو یاد دلانا ہے جب تک ہم انشاءاللہ تعالیٰ اگلے 5 سال میں یہ ملک ٹھیک نہیں کر دیتے, اکنامکلی ٹھیک نہیں کر دیتے. یہ تو اگلے 10 سال نہیں صحیح ہونا سر, آرام سے دیکھیں وہ تو کمٹمنٹ ہے ہماری, انشاءاللہ تعالیٰ پورا شب و روز کام کرے گا. دیکھیں 22 سال ابھی آپ نے بڑا زبردست میں نے انٹرو سنا ہے آپ نے ہماری پارٹی پہ دیا. دیکھیں 22 سال میں 2 فیزز تھے. ایک فیز تھا عمران خان کا اپنی جدوجہد کر کے اس ملک میں جو ان دونوں جماعتوں نے ایک 2 پارٹی سسٹم بنا رکھا تھا, اس نیکسس کو توڑا ہے پاکستان تحریک انصاف نے. 1,70,00,000 پاکستانیوں کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے ہمیں ووٹ دی اور ہم اقتدار میں اور سر مجھے مسئلہ ہے, اور دوسرا ہے اب اس کو ٹھیک کرنا. 1.5 کروڑ ووٹ لے کے دوسرے بھی آئے ہوئے ہیں نا سر, آپ ان کو کمپلیٹلی منیملائز نہیں کر سکتے. یہ سسٹم نہیں چلے گا اگر آپ ان کو دیوار سے لگائیں گے. انکلوسیو رکھنا ہے اپوزیشن کو, ہاؤس بھی نہیں چل سکتا, سسٹم بھی نہیں چل سکتا. ہم نہیں لگا رہے, یہ خود ہی دیوار سے لگا رہے ہیں. ایک طرف میں سن رہا تھا میاں صاحب کہہ رہے ہیں جی وہ NRO کی بات کرتے ہیں اور عدالتوں کو چیلنج کر دیتے ہیں, پھر دوسری طرف یہ کہتے ہیں جی کہ عمران خان جو ہے وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کر رہا ہے, پولیٹیکل انجینئرنگ کر رہا ہے. ایک طرف یہ تاثر یہ دیتے ہیں کہ فوج جو ہے وہ عمران خان کو کھلا رہی ہے, اور پھر جب DGSPR پریس کانفرنس کرتے ہیں تو ان لوگوں کا بیانیہ آ جاتا ہے جی کہ عمران خان DGSPR سے جو ہے نا پولیٹیکل اسٹیٹمنٹس دلا رہا ہے. تو خود ان کے بیانات میں کنٹرڈکشن ہے, یہ کنفیوز ہیں, اور بنیادی طور پہ کنفیوز اس لیے ہیں کہ یہ جو ان کی کرپشن بالخصوص سامنے آئی ہے. جیسے آج پرائم منسٹر نے کہا کہ شہباز شریف صاحب بھی آج سے پہلے تو بڑے مطمئن بیٹھے ہوئے تھے کہ میرے اوپر کون سے کرپشن کے چارجز ہیں, بڑا بھائی پکڑا گیا ہے. آپ ان کے بیانات نکالیں, جب یہ پناما لیکس آئی ہے تو اس میں کیا یہ سلمان شہباز اور یہ سب نہیں کہتے تھے نا ہمارا نہیں ہے دوسروں کا ہے, آج یہ خود پکڑے گئے ہیں. تو یہ بکھلاہٹ ہے اصل انہیں, اور کچھ نہیں. ملک صاحب یہ بکھلاہٹ تو صحیح, میں نے جس طرح کہا مجھے ایک جملے سے مجھے پریشانی ہوئی, وہ میں نے ڈار صاحب سے پوچھا, مگر ایک جملے پہ سر میں ان سے اگری بھی کرتی ہوں. انہوں نے کہا کہ میاں صاحب باہر جانا چاہتے ہیں علاج کے لیے, اور گو کہ آئی ڈو بلیو, جو میں نے رپورٹس بڑی ڈیٹیلڈ پڑھی ہیں, سڈن کارڈیاک ڈیتھ کا اگر مسئلہ ہے اور ایک رسک ہے, اور ساتھ 13 کمپلیکیٹڈ جان لیوا بیماریاں ساتھ ان میں مبتلا ہیں, تو پھر آئی بلیو 3rd ٹائم پرائم منسٹر جانے دیجئے سر, نہ روکیں. بٹ دیٹ بینگ سیڈ خان صاحب نے یہ کہا کہ اس ملک میں ایک بھی ہسپتال نہیں ایسا بنایا جدھر علاج کر لو. سر دیکھیں مہر, میری بات سن لیں سر, میرا آج بہت دل بھاری ہے, کلیجہ پھٹا ہوا ہے سر. بلیغ الرحمان صاحب اپنی اہلیہ تو انہوں نے کھو دی, ان کا 13 سال کا جوان بیٹا بچ سکتا تھا. آپ کو معلوم ہے گوجرا میں جب وہ رکے لوکل ہسپتال گئے, کسی ڈاکٹر نے ادھر انٹرنل انجری اس بچے کی نہیں چیک کی. 40 منٹ باہر ایمبیولنس کھڑی رہی جب تک ان کی 16 سال کی بیٹی چلائی نہیں کہ چلے ایمبیولنس کے اندر, کوئی نہیں ہلا, کسی کو فرق نہیں پڑا. پھر آگے جا کے بھی سر نہ کوئی سکینز کیے, انٹرنل انجریز چیک کی, ڈاکٹر آگے ایمبیولنس کے ڈرائیور کے ساتھ بیٹھ گیا. بچے کھٹکھٹاتے رہے, دروازہ مارتے رہے پیچھے سے کھڑکی کو کہ روکو, کیونکہ سر بھائی جو انٹرنل انجری سے 13 سال کا بچہ تھا, وہ بلڈ اس کی لنگز میں چلا گیا, وہ خون وامٹ کرنے شروع ہو گیا. ہی اسٹارٹڈ کفنگ اپ بلڈ سر. پھر بھی کسی نے نہیں روکا, جب تک ایمبیولنس روکی, پیچھے گزر کے دروازے کھولے. وہ 16 سال کی بچی نے 8 سال کے بھائی کی آنکھیں کور کی ہوئی تھی, کیونکہ پہلے وہ اپنی ماں کو مرتے دیکھ چکا تھا اور اب اپنے 13 سال کے بھائی کو. The boy was dead. یہ بچہ بچ سکتا تھا سر. یہ آپ کے ملک کا نظام ہے, یہ انفلوئنشل لوگ ہیں. A nuclear country which doesn't have trained doctors and trained personnel. سو خان صاحب غلط کہتے ہیں کہ اس ملک میں ایک بھی ایسا ہسپتال نہیں ہے جدھر ہمارے لیڈران علاج کرا سکے. I mean not talking about نواز شریف specifically, but غلط کیا ہے سسٹم کے بارے میں انہوں نے کہا؟ مہر, میں آنیسٹلی اسپیکنگ مجھے کیونکہ بلیغ صاحب کا یہ جو حادثہ پیش آئے, اللہ معاف کرے سر, میرا کلیجہ پھٹا ہوا ہے. آبزرویشنز ہیں, میں اپنے ہیلتھ سسٹم پہ اس واقعے کو جس طرح سے آپ نے بیان کیے, تو میں کیا اب اس پہ کو بات کروں اور کیا جسٹیفیکیشن دوں. I'm speechless. فیصل آباد لے کے جا رہے تھے ایمبیولنس میں سر, یہ آپ نے جو بات کہی ہے ساری, اور اگر ایک نیگلیجنس جو ہے وہ اس سسٹم پر سوال اٹھاتی ہے کہ وہ یہ سسٹم درست نہیں ہے اور ایمبولنس میں ٹرینڈ سٹاف نہیں تھا, تو یہ سسٹم پر سوال اٹھاتی ہے بات, ٹھیک ہے. اور اگر وہ ڈاکٹر جو ہیں وہ اپنی پرسنل کیپیسٹی میں ٹرینڈ نہیں تھے کہ وہ پیشنٹ کو پہلے دیکھتے اور ان کی
नो एग्जामिनेशन ही नहीं किया सर। मसला सिर्फ ये नहीं है, ये तो हमारे दिल कलेजे फट रहे हैं because we know this person, I have spoken to him, he's been your colleague, you've sat with him, उठना बैठना गुफ्त शनीद, एक अच्छा रिश्ता रहा है सर। वो लाखों करोड़ों पाकिस्तानी जिसका कोई मसीहा नहीं है इस मुल्क में, जिसका बच्चा, जिसकी 9 महीने की बच्ची गलत इंजेक्शन की वजह से मर जाती है, जिसके 6 माह का बच्चा मर जाता है नेग्लिजेंस की वजह से, जो सड़क के ऊपर गोली लग के मर जाता है, कोई पुरसाने हाल नहीं होता। ये नोहा उस सिस्टम का है सर, जिसका कोई वाली वारिस नहीं है। मुझे मैं कि आपकी इस बात से मुझे थोड़ी सी ऐसे मेमोरी वो हो रहा है कि चंद रोज़ पहले शहला रज़ा एक टीवी प्रोग्राम पे थी और मैं भी उनके साथ था, तो यही सवाल जो प्रोग्राम को मॉडरेट कर रहे थे उन्होंने उठाया। तो उन्होंने बताया कि उनके बेटे और बेटी का रोड एक्सीडेंट में जब डेथ हुई तो वो क्योंकि 15-20 मिनट आधा घंटा उनको मेडिकल असिस्टेंस नहीं मिल सकी, तो रोड एक्सीडेंट के बाद वो कहती हैं लेकिन अब मैं क्या गिनवाऊं कि कितने हॉस्पिटल्स बनाए और कितना स्टाफ भर्ती किया, कितनी ग्रेजुअल इम्प्रूवमेंट्स की। मैं तो सर आप मुझसे मुतफ़िक ही है ना, तो एक वक्फा ले लूँ, वक्फे के बाद आके बताइए कि फिर खान कहाँ गलत कहता है, चाहे नवाज शरीफ बाहर जाने का कह रहे हैं, एक वक्फे के बाद। जी वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। सो सर मेरे सवाल के जवाब पर आ जाइए, चाहे वो रिवर्स रेमिटेंसेस का हवाला दें हमजा शहबाज और सुलेमान शहबाज का, चाहे डार साहब और उनके साहबजादों के फलते फूलते बिजनेसेस और वापस ना आने के इरादे का जिक्र करें, या मियाँ साहब और आपकी हुकूमत के तीन डेकेड्स के अंदर कोई हेल्थ केयर सिस्टम इतना मजबूत ना बनाने का जिक्र करें, वेयर इज़ ही रॉन्ग? मेहर, मैं ऑनेस्टली 2 बातें हैं कि जो केसेस इस पे मेरा बड़ा शदीद एक रद्द अमल है और मैंने बड़ा सोच कर ये बात बारहा कही है कि जब एक केस जो है एक गवर्नमेंट ये स्टेट फैसला करती है कि किसी शख्स को प्रोसिक्यूट करना, तो ये उसका एक इनएलिएनेबल राइट है कि ही कैन डिफेंड हिमसेल्फ इन द कोर्ट। अब हो ये रहा है कि हम उस शख्स को, क्योंकि मैं सुलेमान साहब के केस को जानता हूँ, अगर मैं जानता हूँ एज अ लॉयर तो मैं पूरी जिम्मेदारी से आपको कह रहा हूँ कि उनका केस कोर्ट में बड़े प्लॉजिबल आंसर्स के साथ, बड़ा बेहतरीन डिफेंस के साथ डिफेंड कर लिया जाएगा। और उसकी मैंने एक मोटी जिस्ट आपके पिछले प्रोग्राम में भी आपको दी थी। बदकिस्मती से ये हुआ कि जो नॉन डेक्लरेटरी रिजीम्स के ज़िम्मे में आनी चाहिए थी चीज़ें, वो रिट्रोस्पेक्टिवली मियां नवाज शरीफ साहब के गले में पड़ गई। ठीक है, अगर मुल्क का कानून बदला था तो उनको अपने आप को अपडेट करना चाहिए था। और आज अगर बिजनेस प्रैक्टिसेस हैं जिनका मुजरिम आज सुलेमान शहबाज बन रहा है, तो फिर ये याद रखें कि इस मुल्क की इकॉनमी इन्हीं मुकदमात और इन्हीं रेगुलेशंस के साथ आपने रियल इस्टेट को भगा दिया है। बिल्कुल इट इज़ नॉट इन द, करें जितनी कोशिश कर सकते हैं कर लें। मुझ पे इल्ज़ाम है कि कर्ज़े लिए और कर्ज़ों में डुबो दिया, ठीक है। अब सर मसला ये नहीं है कि 92 का इकोनॉमिक रिफॉर्म्स एक्ट किस तरह इस्तेमाल किया गया और लीगली किया। हमजा तो कह चुके हैं कि हमने लीगल और टैक्स के कवानीन के अंदर रहते हुए किया। बात ये है कि सर उसके ये शवाहिद और ये डिटेल्स खोलते हुए दिख क्या रहा है? रिवर्स रेमिटेंसेस जो दिख रही हैं, जिधर इन्वेस्टर्स जो हैं वो बोगस इन्वेस्टर्स हैं, दे डोंट एग्जिस्ट सर, माजरत के साथ, एंड उससे आपकी पूरी दौलत बनी है सर। और उसका मुझे इजाजत दें, देखिए 100 ट्रांजैक्शंस हैं, मैं आपको एक नंबर दे रहा हूँ, तो 100 में से 80 ट्रांजैक्शंस हैं जो स्ट्रेट अवे एक्सप्लेन्ड हैं, उन पे कोई सवाल उठ नहीं सकता। अगर 20 ट्रांजैक्शंस ऐसी हैं जिनको एक्सप्लेन करना है, तो वो ट्रांजैक्शंस को एक्सप्लेन कर रहे हैं। नैब ने क्वेश्चनियर दिया, उसका वो जवाब दे रहे हैं, और उन 20 में से भी जो प्लॉजिबल आंसर्स हैं वो फर्निश कर रहे हैं, उनको बता रहे हैं। अच्छा, उस्मान खुद बिजनेसमैन है, ये जानते हैं। अब या तो ये इस्टेब्लिश किया जाए कि ये प्रोसीड ऑफ क्राइम है, या मुझे आप ये सजेस्ट करें कि ये पैसे जो हैं, ये नैब का लॉ मेरी प्रॉपर्टीज़ पर मुझसे ये सवाल उठाने का हक रखता है कि वो मुझसे। सर इस मुल्क के अंदर मसला ये है, द रिच हैव हैड द बैक ऑफ द मेहर, मुझे ये आज बेनिफिट है, कवानीन भी बनाए हैं ऐसे, सिस्टम के अंदर भी सिस्टम को ही ऐसा बनाया है। नहीं ऐसे नहीं, सो डोंट लेट्स नॉट गेट इनटू टेक्निकलिटीज। इस मुल्क में तो कभी कोई कन्विक्ट हुआ ही नहीं। थोड़ी सी इजाजत, उस्मान एक मिनट इजाजत, आप कह रहे हैं सबूत के, मेहर मुझे इजाजत दें, देयर इज नॉट वन कन्विक्शन इन दिस कंट्री ऑफ अ पॉलिटिकल लीडर ऑन बेस्ड ऑन करप्शन। थोड़ी सी इजाजत दे देंगे। मैं सर डार साहब को भी बोलने दें, एंड देन आप बात कीजिए जरूर कीजिए। लेकिन मैं मल साहब ये ऐड करना चाह रहा था, ये जो बार बार एक तासुर देने की कोशिश करते हैं कि इस तरह से तो आपके फिर वो रियल एस्टेट और आपकी प्राइवेट सेक्टर जो है वो भी पकड़े जाएंगे, भाग जाएंगे। देखिए असल
ملک صاحب قوم سن بھی رہی ہے, دیکھ رہی ہے اور سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سلمان شہباز اور ان کی فیملی پچھلے 25-30 سالوں میں اس ملک کے بڑے بڑے عہدوں پہ فائز رہے ہیں. سی ایم رہے ہیں ان کے والد صاحب, ان کے جو نواز شریف صاحب ہیں وہ 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں. عام آدمی, عام بزنس مین جو اس ملک میں ہے وہ پبلک آفس ہولڈر نہیں رہا ہے. ٹھیک ہے ان کے کوئی ٹیکس ایویژن کے ایشوز ہو سکتے ہیں, یہاں ہم بات یہ کر رہے ہیں کہ ٹیکس پیئر کے پیسے کے اوپر ان کا پورا کنٹرول تھا. یہ دیکھنا ضروری ہے کہ یہ پیسہ کمایا کیسے گیا ہے, باہر گیا, باہر سے پروسیڈز آف کرائم تو ثابت نہیں ہوا. ابھی مسئلہ صرف یہ ہے کہ انہوں نے کہا یہ سارا پیسہ باہر سے انویسٹمنٹ کی مد میں آیا ان دی کمپنی. دیکھیں یہ پکڑے گئے ہیں, ان کا بتانا کام ہے کہ یہ کوئی 150 کمپنیاں تو سلیمان شہباز صاحب نے بنائی ہوئی تھی, اس کے اندر ثابت کریں. مسئلہ یہ ہے کہ جب کھوج لگائی ہے تو سمجھیں اگر ایک دانیال چودھری ادھر سے پیسے بھیج جاتا, دانیال چودھری تو ادھر بیٹھا ہوا ہے, وہ کبھی گیا ہی نہیں ہے ملک سے باہر, اس کے سی این آئی سی وغیرہ نکلے پاپڑ. یہ مسئلہ صرف یہ ہے کہ اس نے تو جی بات کیجئے سر. جی میں نے آپ سے یہ پہلے کہا کہ جب آپ چینلز پہ پیسے منگو, یہ ایک نریٹو میں نے اس دن شہزاد اکبر صاحب سے یہ کہا کہ جب کوئی عثمان کیونکہ لیگل بیک گراؤنڈ نہیں ہے, اگر وہ یہ کہیں گے تو میں ان کی بات خندہ پیشانی سے سنوں گا, اور سننے کے بعد میں شاید اس کا جواب بھی ایسے نہ دوں. لیکن آپ کے ساتھ مجھے یہ ایڈوانٹیج حاصل ہے کیونکہ آپ یہ چیز جانتی ہیں خود. دیکھیں یہاں معاملہ یہاں پر ہے کیا, آپ مجھ سے یہ پوچھ رہی ہیں کہ ایک سورس جسٹیفائی کریں کہ یہ سورس نے آپ کے اکاؤنٹ میں ڈپازٹ کیسے بھیجا. دس از آل یو آر آسکنگ, آئی ایم ایکسپلیننگ دیٹ. میں تو بتا رہا ہوں کورٹ کو, اور میں اپنے انویسٹیگیٹرز کو بھی بتا رہا ہوں. یا مجھ سے یہ پوچھا جائے کہ یہ سر سورس کو صرف انویسٹرز کہہ رہے ہیں, بہرحال یہ عدالت نہیں ہے, اس لیے I'm not getting into the nitty gritty. میں صرف آپ کو یہ بتاؤں گی کہ ادھر سے پیسہ میں نے کیش کے اندر دیا ایک آدمی کو, اس نے باہر پیسے بھیجے, ادھر سے ریمٹ ہو کے واپس ادھر آئے اور میرے اکاؤنٹ میں ڈالے گئے in dollars as remittances. It's called reverse remittances, sir. I've spoken to not one, several bankers. I've looked into this in detail. مسئلہ کیا ہے؟ اچھا اگر یہ بات کو اسی طرح سے منوان جیسے آپ نے کہا یہ میں تسلیم کر لوں تو یہاں پر 2 نیریٹو ہے نا پولیٹیکل. چلیں میرا وقت ختم ہو گیا سر, سوری, بولیے بات ختم کر 2 پولیٹیکل نیریٹوز. ایک نیریٹو یہ ہے کہ منی لانڈرنگ وہ تھی جو زرداری صاحب نے ملک سے باہر پیسہ بھیجا, اور اب دوسرا نیریٹو یہ ہے کہ انورڈز ریمیٹنسز پہ اگر آپ مجھے کسی دن پورا پروگرام دے دیں تو ٹرسٹ می یو ول, بیکاز نو کوسچن ول بی آسکڈ. 92 کے اکنامک ریفارمز ایکٹ کے مطابق جو اندر پیسہ آ رہا ہوگا کوئی سوال نہیں. اگر میں آپ سے یہ کہوں نا, اگر آپ کسی دن کا میرا ٹائم رکھ لیں, آپ اسلام آباد آپ کے پاس حاضر ہوں, ٹھیک ہے, انشاءاللہ. نیا پاکستان اب نفلوں کے اوپر ہی چل رہا, آج بھی 2 پرفارمنس بیس چلے گا انشاءاللہ تعالی. پرفارمنس بیس اور تھوڑی نفل بھی, تھوڑا بارشیں بھی. دیکھیں وہ تو ویسے بھی پڑھنے چاہیے, اللہ کو یاد کرنا چاہیے, وہ تو بالکل کرنا چاہیے, اور پرفارمنس بیسڈ ہوگا انشاءاللہ تعالی. قوم کو مایوس نہیں کریں گے, اور بالخصوص ان پاکستانی کو جو لے کے آئے ہیں جنہوں نے یہ 2 پارٹی سسٹم توڑا تھا اس لیے کہ بہتری ملک میں ہے, تو انشاءاللہ تعالی پرفارمنس بیسڈ ہوگا. جسٹ گیو اس لٹل مور ٹائم, 1 سال 1.5 سال. آپ انشاءاللہ تعالی مجھے پوری امید ہے کہ آپ کو پرائم منسٹر عمران خان اور یہ ٹیم wish you the best of luck, sir. I think you'll need it. Good night, Allah Hafiz.